تحصیل آفیس چوہ سیدن شاہ میں پرچم کشائی کی تقریب ہوئی جس کی صدارت اسسٹنٹ کمشنر محمد سیف نے کی اور ساتھ ہی انہوں نے اسٹیٹ سیکرٹری کے بھی فرائض سر انجام دیے. سب سے پہلے انہوں نے آنے والے مہمانوں کا شکریہ ادا کیا. اس کے بعد بغیر تلاوت کے پروگرام کو شروع کر دیا کیونکہ ہمارے دین میں پہلے خدا اس کے بعد محمد مصطفیٰ اس کے بعد کوئی اور کیونکہ یہ ہمارا پیارا پاکستان کلمے کے نام پر بنا ہے. بہرحال بعد میں پرچم کشائی کی گئی. پرچم کشائی کے بعد احترام کے ساتھ کھڑے ہو کر قومی ترانہ پڑھا گیا. بعد میں اپنے مہمانوں کو بلایا گیا. سب سے پہلے ڈلوال کے سابق چیئرمین ذوالفقار اسلم, راجہ مجاہد افسر خان, سماجی کارکن ڈنڈوت سے, راجہ امجد چوہ سیدن شاہ سے اور آخر میں ملک احسان محمود نے 14 اگست کے حوالے سے سب نے روشنی ڈالی. اس کے بعد کیک بھی کاٹا گیا. بعد میں پروگرام اختتام پذیر ہو گیا.